बारीकियों से रोशनी की तरफ आपका रहबर नूर इल्म मीडिया लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। एक दफा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु रात को पहरा दे रहे थे। पहरा देते देते बच्चों के रोने की आवाज सुनते हैं। कहते हैं कि ए अम्मा क्या बात है, बच्चों को चुप क्यों नहीं कराती? बच्चे रो रहे हैं, दूसरों की नींद खराब होती है। वो कहती हैं कि भाई क्या बताऊं, बच्चों की वालिदा भी नहीं है, बच्चों का वालिद भी फौत हो चुका है। ये बच्चे यतीम बच्चे हैं, मेरे घर में खाने के लिए कुछ नहीं है। मैं रोजाना यही करती हूं कि हंडिया में कुछ कैंकरियां डाल के, कुछ पानी डाल के उसको हिलाती रहती हूं, चूल्हे पे रखती हूं। कुछ दिनों से ये मैं काम कर रही हूं, बच्चों को दिलासा देती हूं, सब्र देती हूं कि सब्र करो, अभी खाना पक जाता है तो तुम्हें खिलाती हूं। लेकिन इसमें है तो कैंकरियां, खाना कहां से पकेगा? अल्लाहु अकबर। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के साथ उनका गुलाम था असलम। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु वहां से बरसती आंखों के साथ चलते हैं, रास्ते में रोते आते हैं और कहते हैं कि उमर, तेरी हुकूमत में इस किस्म के लोग रहते हैं, तुझे पता ही नहीं है। बरसती आंखों के साथ आके बैतुल माल का दरवाजा खोलते हैं, वहां से कुछ सत्तू का आटा डाला, कुछ खजूरें डाली, कुछ चर्बी डाली, कुछ और जरूरत का सामान डालकर बोरी भरते हैं। बोरी भर के अपने गुलाम असलम से कहते हैं कि असलम, मेरी पुश्त पे इस बोरी को लाद दो। गुलाम कहता है, आका मैं कुर्बान जाऊं, मैं किस लिए हूं, मैं उठाऊंगा, आप नहीं उठाएं। हजरत उमर कहने लगे, मैं जो कह रहा हूं कि मेरी पुश्त पे डाल दो, आज तुम इस बोझ को उठा लोगे, क़यामत के दिन उमर के बोझ को कैसे उठाओगे? नहीं, मैं खुद उठा के लेके जाऊंगा। अपने आका के जलाली जवाब को सुनकर नौकर समझ गया कि आका मुझे नहीं उठाने देंगे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उस बोरी को उठाकर उस बुढ़िया के घर में आते हैं, नौकर साथ है। ये खलीफा वक्त है, अमीरुल मोमिनीन है, 22 लाख मुरब्बे मील का हुक्मरान है कि जो रात की नींद कुर्बान करके अपनी रियाया की इस कदर जो है खबरगिरी रखते हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु वो सामान लाकर वहां पे डाल देते हैं। उस बुढ़िया से कहते हैं कि अम्मा जरा ये देगची मुझे दो, चमचा दो। वो लेके उससे धो के उसमें कुछ खजूरें डालते हैं, कुछ सत्तू डालते हैं, कुछ चर्बी डालते हैं, डाल के चूल्हे पे रख के अब खाना बनाना शुरू करते हैं। उनके गुलाम ये बताते हैं कि अमीरुल मोमिनीन की घनी दाढ़ी, उससे धुआं यूं निकल रहा था कि जैसे दाढ़ी में उलझ रहा हो। अमीरुल मोमिनीन खुद अपने हाथों से आग जलाते हैं, आग नहीं जलती, उसमें फूंके मारते हैं, धुएं की वजह से धुआं आंखों में पड़ता है, आग जलाते हैं, दाढ़ी से धुआं गुजर रहा है, कपड़ों के ऊपर धूल पड़ रही है, लेकिन अमीरुल मोमिनीन खाना पका रहे हैं। कुछ देर में खाना पक जाता है, खाना पकाकर प्लेटों में डाल के बच्चों के सामने रख के थोड़ी दूर हट के बैठ जाते हैं। गुलाम कहता है, आका क्या देख रहे हो? कहते हैं, पहले बच्चों को रोते हुए देखा, अब उमर चाहता है कि कुछ देर के लिए बच्चों को हंसते हुए, खेलते हुए भी देख ले। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बच्चों को खाना खिलाकर कुछ देर दूर होकर बैठ के बच्चों को खेलता देखकर खुश होते हैं। जब बच्चे खेलने लगते हैं, खेल के सोने की तैयारी में होते हैं,
تو اس بڑھیا سے کہتے ہیں کہ اماں اب تیرے بچے سو گئے ہیں، میں بھی چلتا ہوں۔ وہ بڑھیا دعا دیتی ہے کہ اللہ تجھے جزائے خیر دے کہ تو نے اس بھوک کے عالم میں، اس کرب کی کیفیت میں کھانا مہیا کیا۔ بیٹا تو اتنا رحم دل ہے، عمر کی جگہ تجھے خلیفہ ہونا چاہیے تھا۔ اب اس بڑھیا کو نہیں پتا کہ یہ عمر ہی ہیں جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ کہتی ہے کہ تو اتنا رحم دل ہے، عمر کی جگہ تجھے خلیفہ ہونا چاہیے تھا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس بڑھیا سے کہتے ہیں کہ اماں یہ نہیں جتایا کہ میں ہی عمر ہوں، بلکہ کہا کہ اماں تو جب کل دربار خلافت میں آئے گی تو مجھے بھی عمر کے قریب پائے گی۔ اگلے دن وہ بڑھیا جب دربار خلافت میں حاضر ہوتی ہے اپنے بچوں کے وظیفہ کے لیے، تو دیکھتی ہے کہ یہ تو خود امیر المومنین ہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ دیکھ کر تھر تھر کانپنے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ امیر المومنین مجھے معاف کر دینا۔ امیر المومنین کہتے ہیں کہ اماں تو مجھے معاف کر دے، مجھ سے غلطی ہوئی کہ میری حکومت میں رہتے ہوئے میں آپ لوگوں کا خیال نہ کر سکا۔ اور برستی آنکھوں سے امیر المومنین نے کہا کہ اماں کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں میرا شکوہ نہ کرنا، عمر کو تمہارے حال کا پتہ نہیں تھا۔ جو عمر اس حد تک اپنی رعایا کا خیال رکھتے ہوں، پھر ان کے ساتھ اللہ کی مدد کیوں نہ اترتی؟ اللہ رب العزت نے ان کے ساتھ اپنی مدد اتاری تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے بارے میں لسان نبوت سے یہ الفاظ نکلے کہ لو کان عبادی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ انہی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبی، کہ اللہ رب العزت نے عمر کی زبان اور عمر کے دل پر حق کو جاری کر دیا ہے۔ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر شخص نے خفیہ طور پر ہجرت کی، لیکن حضرت عمر نے ہجرت کا قصد کیا تو ایک ہاتھ میں تلوار لی، دوسرے ہاتھ میں تیر، اور پشت پر کمان لگا کر خانے کعبے میں تشریف لائے، 7 مرتبہ طواف کیا، 2 رکعتیں مقام ابراہیم پہ کھڑے ہو کر ادا کی، اور پھر سرداران قریش کے حلقہ میں تشریف لائے اور آ کے ایک ایک کا نام پکار کے کہتے ہیں کہ جو شخص اپنی اولاد کو یتیم کرانا چاہتا ہو، جو یہ چاہتا ہو کہ اس کی بیوی بیوہ ہو جائے، وہ پہاڑ کے اس پار آ کر میرا راستہ روک کے دیکھ لے، پھر نہ کہنا خبر نہیں ہوئی۔ عمر جو ہے مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کرنا چاہ رہا ہے، کسی کافر میں جرت نہ ہوئی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا راستہ روک لے۔ ایک دفعہ کسی نے کسی صحابی پر تنقید کی، حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک شخص عبید اللہ نے گالی دی۔ حضرت عمر نے نظر مانی کہ عبید اللہ کی زبان کاٹ دیں گے، کیونکہ اس نے جو ہے مقداد بن اسود کو گالی دی ہے۔ آپ سے سفارش کی گئی تو حضرت عمر نے فرمایا کہ مجھے کچھ نہ کہو، اس کی زبان کاٹنے دو، تاکہ اس کے بعد کوئی جو ہے وہ رسول اللہ کے صحابہ کو برا نہ کہے، کوئی رسول اللہ کے صحابہ کو برا نہ کہے
جو نبی کے صحابہ پہ گالیاں بکتا ہے عمر اس کی زبان کاٹ دے گا۔ یہ صحابہ کی تکریم، صحابہ کا احترام، صحابہ کی عزت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہ ہیں کہ ان کے فضائل بے شمار احادیث میں موجود ہیں۔ باریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔